पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर हम अपने मौजू को शुरू करेंगे। मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी, मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी, सदा खुश रहो तुम दुआ है हमारी, तुम्हारे कदम चूमे ये दुनिया सारी, तुम्हारे कदम चूमे ये दुनिया सारी, सदा खुश रहो तुम दुआ है हमारी, मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी, सदा खुश रहो तुम। हेलो, अब्दुल नहीद एक बड़े खूबसूरत मौजू के साथ आपके सामने हाजिर है। एक ऐसा मौजू जिस पर लोग बात करना बड़ा पसंद करते हैं और उसमें जाना लोग बड़ा पसंद करते हैं, और उस वाक़या से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनके अंदर हम बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं और वहाँ पर हम खुलकर अपने टैलेंट का इजहार करते हैं। कहीं पर ये बात खुशियाँ लेकर आती है, कहीं पर ये बात झगड़ों को जन्म देती है, और इसके बारे बड़े सगीर पाक व हिंद में कहा जाता है कि ये ऐसे गुड़ के लड्डू हैं जिसने खाया वो भी पछताए, जिसने नहीं खाया वो भी पछताए। जी हाँ, समझ गए होंगे आप। शादी वेडिंग एक ऐसी बात है, एक ऐसा मौजू है जिस पर सारे ही बात करना पसंद करते हैं। स्कूलों के बच्चे बड़े शौक़ से छुट्टियां लेकर मामू चाचू वगैरह वगैरह की शादी में जाते हैं। औरतें जो है वो बहुत पसंद करती हैं, शादीशुदा औरतें, उनके मेके में शादी हो तो तब शौहर के साथ लड़ाई भी कर लेती है कि मैंने भाई की शादी पे जाना है, और अगर शौहरों के घरों में शादियां हों तो फिर औरतें झगड़े भी डाल देती हैं कि तुमने अपने भाई के लिए ये किया और वो किया। तो आज हम संजीदा गुफ्तगू करेंगे कि शादी जिसके ऊपर इतना पैसा खर्च किया जाता है, मंगनी, रिश्ता पूछना, तेल, मेहंदी, रुखसती, शादी कार्ड, खाना, मेन्यू, वेन्यू, ये सारी बातें जो हैं ये शादी से रिलेटेड हैं। ड्रेस कैसा पहना जाएगा, मेकअप कैसा किया जाएगा, कौन से पार्लर में तैयार हुआ जाएगा, हम किस तरह का खाना प्रिपेयर करेंगे, ये सारी बातें अच्छी हैं, रिलेटेड हैं शादी से। लेकिन ऐसी बात जिसके साथ शादी चलनी है, शादीशुदा ज़िंदगी गुजारनी है, उस पर बहुत कम लोग बात करते हैं। ना तो माँ बाप अपनी बेटियों और बेटों के साथ इस तरह की बात करते हैं, और ना ससुराल में से कोई इस मौजू पर बात करता है, और ना लड़कों के दोस्त और ना लड़कियों की सहेलियाँ इस मौजू पर बात करते हैं। सिर्फ शादी जो है वो कपड़ों, लेने देने और तोहफे तोहफ़ पर ख़त्म हो जाती है। शादी निभेगी या नहीं निभेगी, शादी निभेगी तो कैसी निभेगी, अच्छी ज़िंदगी गुजरेगी या बुरी ज़िंदगी गुजरेगी, और अगर बुरी गुजर रही है तो उसको अच्छा कैसे बनाया जा सकता है, और अगर अच्छी गुजर रही है ज़िंदगी तो उसको और अच्छा कैसा बनाया जा सकता है। इस मौजू पर हम बात करेंगे। लोग शॉपिंग्स करते हैं, लोग बहुत सारी अशिया ख़रीदते हैं, बल्कि हमारे बड़े सगीर पाक व हिंद में तो ये रवाज है कि जब अभी बच्ची पैदा होती है तो माएँ जो हैं वो जहेज़ बनाना शुरू कर देती हैं, जायदादें बनानी शुरू कर दी जाती हैं। यानी बहुत सारे ऐसे कामों में हम पड़ जाते हैं जिनका शादीशुदा ज़िंदगी के साथ बहुत कम ताल्लुक़ होता है। जी हाँ, शादी नाम है ज़िम्मेदारी का, शादी नाम है एहसास का। तो मैं दोनों मौज़ूआत पर बात करूँगी, लड़के के मुतालिक भी और लड़की के मुतालिक भी, दुल्हा के मुतालिक भी
اور دلہن کے متعلق بھی، دلہا کے گھرانے کے متعلق بھی اور دلہن کے گھرانے کے متعلق بھی۔ اس سے ریلیٹڈ باتیں تو ایک الگ موضوع ہے اور اس پر بہت زیادہ بات کی جا سکتی ہے، اس پر بہت زیادہ بحث کی جا سکتی ہے، لیکن اس طرف ہم نہیں جائیں گے، بلکہ ہم بات کریں گے ذمہ داریوں کے متعلق کہ شادی نام ہے ذمہ داری کا۔ تو آغاز کرتے ہیں۔ ایک لڑکی جب شادی کر کے بیاہ کر کے ایک نئے گھر میں جاتی ہے، بے شک اس کی عمر کم ہو یا زیادہ ہو، باقی چیزوں کو تو ہم چھوڑ ہی دیتے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے ہیں ذمہ داری کی۔ ماں باپ کچھ نہ کچھ تو اپنی بیٹی کو بتاتے ہیں، لیکن پراپرلی ہمارے ملک کے اندر اس طرح کی نہ تو تربیت کی جاتی ہے اور نہ ہی بچیوں کو سکھایا جاتا ہے۔ صرف زیادہ تر جو گھریلو سیاست ہے، ساس اور بہو کا جھگڑا، نندوں اور بھابھیوں کے جھگڑے، صرف انہی کے چوگرد جو ہے وہ ایک شادی شدہ زندگی گھومتی رہتی ہے۔ لڑکیاں جب اپنے لے کے جاتی ہیں تو ساس کی بری باتیں، نندوں کی بری باتیں، جی تو اپنے شوہر کی برائیاں کرنا شروع کر دیتی ہیں، لیکن مائیں بھی اور بہنیں بھی بڑے مزے سے وہ باتیں سنتی ہیں، لیکن حقیقت جو ہے وہ اس کے اپوزٹ ہے۔ کیا ہم ان منفی باتوں سے پازیٹیو باتیں نہیں نکال سکتے؟ جب ایک لڑکی بیاہ کر کے ایک نئے گھر میں جاتی ہے تو لڑکی کو احساس ہونا چاہیے کہ شادی از ناٹ جسٹ دا انجوائمنٹ، یا شادی صرف ایک گھر تبدیل کر کے دوسرے گھر آ جانا نہیں ہے، یا صرف پیا دیش سدھارنے کا نام شادی نہیں ہے، بلکہ شادی نام ہے ذمہ داریوں کا۔ جب ایک شادی شدہ زندگی شروع ہوتی ہے تو اس میں آپ کے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں عائد ہو جاتی ہیں۔ آپ ایک گھرانے میں آپ ایک شوہر کی ساتھی بنتی ہیں، اس کے بدن کا حصہ بنتی ہیں، اس کی ذمہ داریوں میں برابر کی حصے دار بنتی ہیں، اور اگر اس کے ساتھ پازیٹیو آسپیکٹس ہیں تو اس کے ساتھ نیگیٹو آسپیکٹس ہیں۔ آپ ایک اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آتی ہیں تو جو لڑکے کے ماں باپ ہیں وہ آپ کے ہی ماں باپ ہیں، جو لڑکے کی بہنیں ہیں ان کو آپ اپنی بہنیں سمجھیں اور اس گھر کو اپنا گھر سمجھیں، اس زمرے میں نہیں کہ اس کو آپ اتنا اپنا سمجھیں کہ بس سب کچھ میرا اپنا ہی ہے اور جو باقی گھر کے افراد ہیں ان کو آپ اپنی زندگی سے باہر نکال دیں۔ اس طرح آپ کی زندگی کے اندر لڑائیاں جنم لیں گی، جھگڑے جنم لیں گے، اور جو اگلے گھر والے ہیں وہ بھی احساس کریں کہ ہم ایک لڑکی کو بیاہ کے لائے ہیں، ایک نوکرانی کو ہم لے کر نہیں آئے کہ جس کو ہم لے کر آئے ہیں وہ جسٹ ہمارے کام کرے اور ہماری خدمت کرتی رہے، نہیں، وہ ایک انسان ہے، ایک مکمل انسان ہے۔ ابھی وہ ایک نئے گھر میں آئی ہے، اس کو نہیں پتہ کہ میری جو ساس ہے، جو میری ماں ہے، اس کی نیچر کیسی ہے، میری نندیں جو ہیں ان کی نیچر کیسی ہے۔ لڑکی جو ہے وہ اس گھر والوں کو نہیں سمجھ پا رہی اور نہ اس گھر والے اس لڑکی کو سمجھ پاتے ہیں، جس کی وجہ سے بہتان بازی، چغل خوری اور اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ بڑھتی ایک شادی شدہ زندگی کے اوپر سٹاپ لگا دیتی ہیں اور میاں اور بیوی کی علیحدگی اور طلاق تک بات چلی جاتی ہے۔ جو ایک لڑکا ہے جس نے شادی کر لی ہے اس کے اندر بھی بچگانہ حرکات ہوتی ہے اور وہ بھی اپنی ذمہ داریوں کو پہچان نہیں رہا ہوتا کہ میرے اوپر ایک خاتون کی ذمہ داری ہے اور اس کو میں نے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، اور نہ ہی ماں باپ اپنے بچے کی تربیت کر پاتے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری ہوتی ہے اسی طرح سے ان کا بچہ زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ ریلیجن سے، مذہب سے، جو مسلم بہن بھائی ہیں وہ اسلامک تعلیمات کی روشنی میں اپنے ماں باپ سے، اپنے مذہبی رہنماؤں سے رہنمائی حاصل کریں۔ جو کرسچن بہن بھائی ہیں وہ اپنے پادری صاحبان سے، اپنے فادر سے، اپنے پاسٹر سے اور بائبل کی تعلیم سے اپنے لیے رہنمائی حاصل کریں کہ جو ریلیجن ہے وہ کس طرح کی شادی شدہ زندگی جو ہے اس کے متعلق آپ کو گائیڈ کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے معاشرتی نارمز ہیں، جو ہمارے معاشرتی اصول ہیں، جو ہمیں معاشرہ سکھاتا ہے، اگر ہم ان کو بھی فالو کریں گے تو میرا خیال ہے، بلکہ خیال نہیں یقین ہے کہ آپ کی جو شادی شدہ زندگی ہے وہ خوبصورت گزرے گی، اور جو میاں اور بیوی ہیں وہ معاشرے کے اندر ایک مثالی جوڑا جو ہے وہ
साबित होंगे और दूसरों को भी वो गाइड कर सकेंगे। दूसरों की जो मुश्किलात वाली ज़िंदगी है उनमें दूसरों को भी गाइड कर सकेंगे ताकि उनकी भी जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो अच्छी ज़िंदगी गुज़रे। शादीशुदा ज़िंदगी एक मुसीबत वाली ज़िंदगी नहीं है बल्कि एक अच्छी और मुकम्मल लाइफ है, बशर्ते कि आप अपनी ज़िम्मेदारियों को और अपनी हैसियत को पहचान ले। तो ये ज़िंदगी और ससुराल का घर लड़कियों के लिए दोज़ख नहीं बल्कि जन्नत होगा। आप उस घर की महारानी बनकर गई हैं तो महारानी बनकर सिर्फ राज ही नहीं करना, उसके साथ आपकी ज़िम्मेदारियां भी हैं, उनको भी पूरा करना है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।